Studio 5 An Islamic Record Label نبی اکرم شفیع اعظم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم نبی اکرم شفیع اعظم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم ملی ہے دل کو خبر آپ سا چمکتے ہیں آسمانوں میں مثال نور سحر آپ سا نہیں کوئی شمس و قمر آپ سا نہیں کوئی ہے دل کو خبر آپ سا نہیں کوئی جہاں میں اہل نظر آپ سا نہیں کوئی حجر کلام کرے اور کرے سلام شجر حجر کلام کرے اور کرے سلام شجر جو سب پہ اثر آپ سا نہیں کوئی ہے دل کو خبر آپ سا نہیں کوئی جہاں میں اہل نظر آپ سا نہیں کوئی سلام آپ کی رحمت پہ سب جہانوں کا سلام آپ کی رحمت پہ سب جہانوں